بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ایزی اینڈ یونیک ٹپس میں خوش آمدید۔ کیسے ہیں مائی ڈیئر فرینڈس، مائی ڈیئر یوٹیوب ویوز؟ امید کرتی ہوں ہمیشہ کی طرح خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح خوش رکھے، آباد رکھے، اپنی عز و ایمان میں رکھے، آمین۔ جی تو ویورز، آج کی ویڈیو میں جیسا آپ دیکھ رہے ہیں ویڈیو کے شروع میں، بہت ہی خوبصورت ہاتھ سے بنے ہوئے کروشٹ ہینڈ میڈ اسکارف کے ڈیزائن دکھائے جا رہے ہیں، کروشٹ شارٹس ڈیزائن دکھائے جا رہے ہیں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ ڈیزائننگ کے ساتھ ہیں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ کلر کمبینیشن کے ساتھ ہیں، اور آپ کو یہ ضرور پسند آئیں گے۔ اگر آپ ویڈیو پسند آئے لائک ضرور کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، پلیز ویڈیو کو اینڈ تک ضرور واچ کیجیے گا تاکہ آپ کو ہر ڈیزائن کے پراپر آئیڈیاز مل سکیں۔ اگر آپ کو کروشٹ بنانا آتا ہے تو یہ آج کی ویڈیو سے ڈیزائن لے کر، آئیڈیاز لے کر بنا سکتی ہیں۔ سیم ویسے ہی پونچوں کا ڈیزائن فلاور ڈیزائننگ کے ساتھ ہے، ایک کلر میں بھی ہیں اور کلر کمبینیشن کے بھی ساتھ ہیں۔ آپ کسی بھی طرح ڈریس پہ کیری کیجیے گا، ڈیلی ویئر کے لیے، آفس ویئر کے لیے، اگر آپ ورکنگ کے لیے جا رہی ہیں تو آفس ورکنگ کے لیے جا رہی ہیں تو آپ یہ کیری کر کے جا سکتی ہیں ایزیلی، بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں۔ نیک ورم کے لیے بہت ہی خوبصورت آئیڈیاز ہیں، ونٹر سیزن کے کروشٹ پونچو کے ڈیزائن دکھائے جا رہے ہیں، ڈوری کی ڈیزائننگ کے ساتھ ہیں، اور لیئرنگ لائننگ ڈیزائننگ کے ساتھ ہیں، کول ڈیزائننگ کے ساتھ ہیں، نیک کول ڈیزائننگ کے ساتھ۔ کہانی آپ لوگوں کو ضرور پسند آئے گی، ویڈیو پسند آئے تو پلیز مجھے کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھتے ہو تو آپ کو پراپر آئیڈیاز ملیں گے، کوئی ڈیزائن مس نہیں ہوگا آپ سے۔ یہ دیکھیں، نیک کول ڈیزائننگ کے ساتھ ہے، بٹن ڈیزائننگ کے ساتھ ہے۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ویڈیو ضرور پسند آئے گی، ویڈیو پسند آئے تو ہمیں ضرور بتایا کریں۔ اگر فرسٹ ٹائم چینل پر ہو اور نیو ویوزر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہمارے چینل کو تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا، جس سے نیکسٹ آنے والی ویڈیو کی نوٹیفکیشن سب سے پہلے آپ کو یوٹیوب چینل پر ملے گی۔ اس طرح لیس ڈیزائن کے ساتھ بھی آپ یہ ڈیزائن پونچوں کا کیری کر سکتے ہو، اور کٹ ورک کے ڈیزائننگ کے ساتھ بھی ہیں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں، ہر ایک ڈیزائن ایک دوسرے سے مختلف ہے، بہت ہی پیارے پیارے ڈیزائن ہیں، کروشٹ پونچو شال کے ڈیزائن ہیں۔ اس طرح نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے کسی خوبصورت پیٹرن آئیڈیاز کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو، اللہ حافظ، اوکے بائے، سی یو۔